आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी ने 10 रियासतों और मरकज के ज़ेरे इंतजाम 2 इलाकों में स्वामित्व स्कीम के तहत 65 लाख प्रॉपर्टी कार्ड्स तकसीम किए। उन्होंने कहा कि इस स्कीम का मकसद जमीन के बंदोबस्त के मामले में देही बिरादरियों को बाइख्तियार बनाना है। 70 अरकान पर मुश्तमिल दिल्ली असेंबली इंतखाबात के लिए 1500 से ज्यादा कागजात नामजदगी दाखिल किए गए हैं। कागजात की जांच पड़ताल आज की जा रही है। कोलकाता में सियालदा की एक अदालत ने आज सपहर आरजी कर अस्पताल आबरू रेजी और कत्ल केस में अपना फैसला सुनाएगी। इसराइल और हमास के दरमियान गजा जंगबंदी और यरगमालियों की रिहाई के पहले मरहले के तहत 735 फिलिस्तीनी कैदियों और 33 इसराइली यरगमालियों को रिहा किया जाएगा। और बैडमिंटन में इंडिया ओपन के सेमीफाइनल में आज शाम चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज रैंकीरेड्डी की भारतीय जोड़ी का सामना मलेशिया की जोड़ी से होगा। अब खबरें तफसील से। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए स्वामित्व स्कीम के तहत 65 लाख से ज्यादा प्रॉपर्टी कार्ड तकसीम किए। ये प्रॉपर्टी कार्ड्स 10 रियासतों और मरकज के ज़ेरे इंतजाम इलाकों से ताल्लुक रखने वाले 50,000 से ज्यादा अफराद को तकसीम किए गए। स्वामित्व स्कीम का मकसद देही आबादी वाले इलाकों में जायदाद के मालिकान को हुकूक के रिकॉर्ड फराहम करना, बैंक कर्जों के जरिए इदारा जाती कर्ज तक रसाई की काबिल बनाना, जायदाद से मुतालिक तनाज़ात को कम करना और देही इलाकों में जायदाद के बेहतर जायजे और प्रॉपर्टी टैक्स की वसूली की हिमायत करना है। अब तक 3,17,000 से ज्यादा गांव में ड्रोन सर्वे मुकम्मल किया जा चुका है, जिसमें 92% हदफ वाले इलाकों का अहाता किया गया है। स्वामित्व योजना से गांव के विकास की प्लानिंग और उस पर अमल अब काफी बेहतर हो रहे हैं। आज हमारे पास स्पष्ट नक्शे होंगे तो विकास के काम की प्लानिंग भी सटीक होगी। अब प्रॉपर्टी राइट्स मिलने से ग्राम पंचायतों की मुश्किलें भी दूर होगी। 1,50,000 से ज्यादा गांवों के लिए तकरीबन 2 करोड़ 25 लाख प्रॉपर्टी कार्ड तकसीम किए गए। एक आकलन है कि सभी गांवों में प्रॉपर्टी कार्ड बनने के बाद 100 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा की आर्थिक गतिविधि का रास्ता खुल जाएगा। ये स्कीम पुदुचेरी, अंडमान और निकोबार जजायर, त्रिपुरा, गोवा, उत्तराखंड और हरियाणा में मुकम्मल तौर पर पहुंच चुकी है। ड्रोन सर्वे मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ और मरकज के ज़ेरे इंतजाम कई इलाकों में भी मुकम्मल हो चुके हैं। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी ने आज कहा है कि हुकूमत ने टेक्नोलॉजी और बेहतर हुक्मरानी की ताकत से गांव को बाइख्तियार बनाना है। जनाब मोदी ने ये बात MyGov इंडिया सोशल मीडिया पोस्ट मुश्तरक करने के बाद कही। इस पोस्ट में उजागर किया गया है कि किस तरह गांव में अराजी के डिजिटाइजेशन का अमल भारत में ज़राअत के मुस्तकबिल को असर-ए-नौ तश्कील दे रहा है। इस पोस्ट में कहा गया है कि इस इनकलाबी कदम ने देही बिरादरियों के लिए शफाफियत और रसाई में इजाफा किया है और उन्हें बाइख्तियार बनाया है। इससे जमीन से मुतालिक तनाज़ात को कम करने, नीज़ जमीन के बंदोबस्त को बेहतर बनाने में मदद मिली है। इसमें मजीद कहा गया है कि मज़कूरा डिजिटाइजेशन के अमल ने देही शहरियों के लिए जमीन की मिल्कियत और हुकूक के दावे करने को आसान बना दिया है। इस तरह काश्तकारी मुस्तकबिल असर-ए-नौ तश्कील पा रहा है। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी आकाशवाणी से नश्र होने वाले प्रोग्राम मन की बात के जरिए मुल्क और बैरून मुल्क के लोगों के साथ कल अपने ख्यालात का इजहार करेंगे। ये माहाना रेडियो प्रोग्राम का 118वां नशरिया होगा। ये प्रोग्राम आकाशवाणी और दूरदर्शन के तमाम नेटवर्क, आकाशवाणी खबरों की वेबसाइट और न्यूज ऑन AIR मोबाइल ऐप पर नश्र किया जाएगा। इसके अलावा मन की बात को ऑल इंडिया रेडियो न्यूज, DD न्यूज, वजीर-ए-आजम के दफ्तर और इत्तलात व नशरियात की वजारत के YouTube चैनलों पर भी बराह रास्त नश्र किया जाएगा। मन की बात के हिंदी नशरिए के फौरन बाद आकाशवाणी इस प्रोग्राम को मकामी जबानों में नश्र करेगा।
یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ 70 ارکان پر مشتمل دلی اسمبلی کے انتخابات کے لیے کل 1521 کاغذات نامزدگی داخل کیے گئے ہیں۔ انتخابی کمیشن کے مطابق کاغذات نامزدگی داخل کرنے کے آخری دن 680 نامزدگیاں داخل کی گئیں۔ کمیشن نے بتایا کہ نئی دلی اسمبلی حلقے کے لیے سب سے زیادہ نامزدگی پرچے داخل کیے گئے ہیں۔ اس سیٹ سے کل 29 امیدواروں نے 40 کاغذات نامزدگی داخل کیے ہیں۔ اس سیٹ سے عام آدمی پارٹی کے قومی کنوینر اروند کیجریوال، بی جے پی کے پرویش ورما اور کانگریس کے سندیپ دکشت کے مقابلے چناؤ لڑ رہے ہیں۔ کمیشن نے مزید کہا کہ کالکاجی سیٹ سے کل 18 امیدواروں نے اپنے کاغذات جمع کرائے ہیں۔ اس سیٹ سے موجودہ وزیر اعلیٰ آتشی، بی جے پی کے رمیش بیدوڑی اور کانگریس کی الکا لامبا کے خلاف چناؤ لڑ رہی ہیں۔ کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال آج کی جا رہی ہے۔ اس مہینے کی 20 تاریخ تک امیدوار اپنے نام واپس لے سکتے ہیں۔ بی جے پی کے ریاستی صدر بی وائی وجیندر نے کہا ہے کہ میسورو شہری ترقیاتی اتھارٹی کیس میں انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ کی تحقیقات نے وزیر اعلیٰ سدھرمیا کے بدعنوانی میں شامل ہونے کو بے نقاب کیا ہے۔ ایک سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر جناب وجیندر نے الزام لگایا کہ سدھرمیا نے اپنی اہلیہ کے نام پر ہاؤسنگ سائٹس کو غیر قانونی طور پر الاٹ کرنے کے لیے اپنے سیاسی اثر و رسوخ کا استعمال کیا۔ انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ ای ڈی نے میسورو شہری ترقیاتی اتھارٹی MUDA سے وابستہ کالے دھن کو جائز بنانے کے کیس میں 300 کروڑ روپے سے زیادہ کی مالیت کے 142 غیر منقولہ جائیداد کو قرق کیا ہے۔ اس کیس میں کرناٹک کے وزیر اعلیٰ سدھرمیا اور دیگر افراد کے مبینہ طور پر ملوث ہونے کا الزام ہے۔ سیالدہ کی ایک عدالت کے ذریعے آج کولکاتہ میں RG کر میڈیکل کالج کیس سے متعلق فیصلہ سنایا جائے گا۔ اس فیصلے کا طویل عرصے سے انتظار تھا۔ تحقیقاتی ایجنسی CBI نے اس کیس میں سنجے رائے پر فرد جرم عائد کی ہے۔ دوسری طرف متاثرہ خاتون ڈاکٹر کے والدین، جونیئر ڈاکٹرز اور معاشرے کے دیگر طبقات نے اس معاملے پر تکلیف کا اظہار کیا ہے کہ CBI اس کیس میں کسی بھی دوسرے شخص پر فرد جرم عائد کرنے میں ناکام رہی۔ انہوں نے کہا کہ جرم کی نوعیت یہ بتاتی ہے کہ RG کر میڈیکل اور اسپتال میں پچھلے سال اگست میں جونیئر ڈاکٹر کی آبروریزی اور قتل میں ضرور دیگر افراد بھی شامل رہے ہوں گے۔ اور اب کچھ خبریں مہاکمبھ سے۔ پریاگ راج کے مہاکمبھ نگر میں یاتری اور عقیدت مند اب پبلک ایڈریس سسٹم سے آکاشوانی کے کمبھ وانی نیوز بلیٹن کو سن سکتے ہیں۔ آج صبح 8:30 بجے مہاکمبھ نگر میں پبلک ایڈریس سسٹم کے ذریعے آکاشوانی کا کمبھ وانی نیوز بلیٹن نشر کیا گیا۔ کمبھ وانی نیوز بلیٹن صبح 8:30 سے 8:40 تک، دوپہر میں 2:30 سے 2:40 تک اور شام میں 8:30 سے 8:40 تک نشر کیا جا رہا ہے۔ مزید تفصیل ہمارے نامہ نگار سے۔ اس اقدام سے عقیدت مندوں اور یاتریوں کو مہاکمبھ میلے سے متعلق مختلف سرگرمیوں کے بارے میں تازہ ترین جانکاری اور معلومات حاصل کرنے میں مدد ملے گی۔ کمبھ وانی نیوز بلیٹن 103.5 میگا ہرٹز فریکوینسی، نیوز آن AIR ایپ اور نیوز OTT پلیٹ فارم پر بھی سنا جا سکتا ہے۔ کچھ لوگوں نے آکاشوانی نیوز سے متعلق اپنے خیالات کا بھی اظہار کیا اور اسے ایک بہتر پہل قرار دیا۔ پریاگ راج میں مہاکمبھ 2025 کے لیے پوری طرح وقف آکاشوانی مہاکمبھ چینل کا آغاز اس مہینے کی 10 تاریخ کو اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ کے ذریعے کیا گیا تھا۔ اس موقع پر اطلاعات و نشریات کے مرکزی وزیر ڈاکٹر BL مورگن بھی موجود تھے۔ یہ چینل 26 فروری تک خبروں کے علاوہ دیگر پروگرام نشر کرے گا۔ مہاکمبھ نگر پریاگ راج سے آنند کمار کی رپورٹ کے ساتھ اردو خبروں کے لیے میں محمد عمار۔ اسرائیل غزہ جنگ بندی اور یرغمالیوں کی رہائی کے معاہدے کے پہلے مرحلے کے تحت 735 فلسطینی قیدیوں کو رہا کرے گا، جس پر اس نے حماس کے ساتھ اتفاق کیا ہے۔ بیڈمنٹن میں انڈیا اوپن سیمی فائنل میں آج شام چراغ سیٹھی اور ستوک سائراج رینکی ریڈی کی بھارتی جوڑی کا سامنا گوزیفی اور نور عز الدین پر مشتمل ملیشیا کی جوڑی سے ہوگا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے 10 ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام 2 علاقوں میں سوامتو اسکیم کے تحت 65 لاکھ پراپرٹی کارڈز تقسیم کیے۔ انہوں نے کہا کہ اس اسکیم کا مقصد زمین کے بندوبست کے معاملے میں دیہی برادریوں کو بااختیار بنانا ہے۔ 70 ارکان پر مشتمل دلی اسمبلی انتخابات کے لیے 1500 سے زیادہ کاغذات نامزدگی داخل کیے گئے ہیں۔ کاغذات کی جانچ پڑتال آج کی جا رہی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔